انسان کو حقیر سے یعنی مائع کمین سے پیدا کیا گیا ہے جبکہ فرشتوں کو طور سے پیدا کیا گیا ہے, تو کیا یہ تکریم ہے؟ تکریم یہ نہیں کہ مائع مہین سے اسے پیدا کیا گیا, اس کے پیچھے ایک عظیم حکمت اور مصلحت ہے رب کریم کی کہ انسان کبر اور غرور جیسی خصلت سے اپنے آپ کو بچا سکے. جب وہ اپنے مبدأ پر غور کرتا ہے, اپنے آغاز پر غور کرتا ہے, یا اسے یاد دلایا جاتا ہے کہ تم اپنے آپ کو اپنے آپ کے اندر اس طرح کے اوصاف پیدا کر کے کیا کچھ دیکھنا چاہتے ہو, جبکہ تمہارا اصل اور تمہاری بنیاد اس چیز کی ہے, تو وہاں وہ شخص کبر اور غرور, اس کے کبر اور غرور کا زور ٹوٹتا ہے اور اس کے اندر ضعف اور کمزوری والی کیفیت آتی ہے, حاجت والی کیفیت آتی ہے جو اللہ رب العالمین کو پسند ہے. تو ہر کام میں رب کریم کی مصلحت, باقی رہا فرشتوں کا معاملہ تو لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون, ان کا معاملہ یہ ہے کہ رب کریم کی معصیت نہیں کرتے, وہ تو صرف اتنا ہی کرتے ہیں جتنا ان کا رب کرنے کا حکم دیتا ہے, وہ مکلف نہیں ہے, وہ پابند نہیں ہے شرعی احکام اور عوامر کے, ان کی آزمائش کا معاملہ یہاں نہیں ہے. لیکن جن کی آزمائش کا معاملہ یہاں چل رہا ہے, دنیا کے اندر جاری اور ساری ہے, اللہ رب العالمین نے ساری چیزوں کو اس کی اپنی جگہ پر اس لیے کیا ہے تاکہ انسان اس سے فائدہ اٹھا سکے, تو اس کے انجام کے اعتبار سے یہ بہتر